ایک دفعہ میں اور نعمان ہی نیچے حاجی نثار صاحب کا کریا نعمان کا زیادہ زیادہ سبزیات ہے وہ رفیع مکمل آج قدر کا تھا وہ جی میں سردی لگ کے میرا کام ہو گیا جی. آئے واہ مجھے آج جام ہو گئی سردی اتنی ہے. سکتے تو ادھر وہ ادھر تک چلتے ہیں کہ ادھر پی ٹی سی ایک دے رہی ہے ادھر ہی دے رہی ہے اتنے بندے نے ذات ہی کوئی نہیں دیکھے پی ٹی سی دے رہی ہے نیچے چل گئی Thank you.
इधर लगाना यार, इधर लगाना दोनों को कवर करें। Thank you.